ایک فقہی سوال کسی بھائی نے کیا ہے کہ بیوی کی وفات کے بعد کیا شوہر اسے دیکھ سکتا ہے؟ یقیناً دیکھ سکتا ہے، نہ دیکھنے کی بات کیا ہے، عجیب لوگ ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں، ایک لمبی حدیث ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں کہا کہ اگر تم میرے رہتے ہوئے قضاء الہی سے فوت ہو جاؤ تو میں تمہیں نلاؤں دلاؤں، کپڑے پہناؤں یعنی کفن دوں، اور پھر تمہاری نماز جنازہ پڑھوں، تمہیں کیا پریشانی؟ آپ ذرا پوچھئے جو بھائی اس طرح کے فتوے دے رہے ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو غسل کس نے دیا تھا؟ ذرا پوچھئے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو غسل کس نے دیا تھا؟ یہ باتیں ایسی نہیں ہیں، رواج میں کچھ ہو گیا ہو اور ہم اس کو سمجھتے ہو کہ یہ ٹھیک ہے، رواج اپنی جگہ ہے، دین اپنی جگہ ہے۔ نہیں، مرنے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اچھا تو اس سے تو ٹوٹ گیا، اس کو تو منہ بھی نہیں دیکھنے دیتے اس کو، بعض جگہ تو اتنی شدت کرتے ہیں کہ اس کو کاندھا تک نہیں دینے دیتے کہ نہیں تب تمہارا کوئی تعلق نہیں، اور باقی لوگ یہ دے رہے ہیں، کوئی بھی آ کے کاندھا دے رہا ہے، ان تمام کا تعلق جڑ گیا، یہ غلط بات ہے، غلط بات ہے۔ اسلام میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ اس کو دیکھ بھی سکتا ہے، اور اگر ضرورت ہو تو اس کو غسل بھی دیکھ سکتا ہے۔ اسی یہ رشتہ ایسا نہیں ٹوٹا ہے کہ دوبارہ جنت میں اگر میاں بیوی دونوں جائیں تو پھر سے نکاح ہوگا تب جا کے رشتہ بنے گا، نہیں، رشتہ ٹوٹا نہیں ہے، رشتہ باقی ہے، جنت میں اگر دونوں گئے تو اسی رشتے سے جنت میں رہیں گے۔